अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतहाई समझदार और सीनियर रहनुमा हैं। अली साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा, आज गंडापुर साहब ने कहा है कि पीटीआई के अंदर मुनाफिक लोग मौजूद हैं और इनकी वजह से हमारी मुलाकातें नहीं हो पा रही, ये मुलाकातों को रोक देते हैं। और फिर वो कहा है कि पार्टी अंदरूनी तकसीम का शिकार है वगैरह वगैरह। बहुत लंबी चौड़ी चार्ज शीट है जो उन्होंने अपनी पार्टी को दी है। तो ये कौन है मुनाफिकीन जिनकी वजह से गंडापुर साहब की मुलाकात भी नहीं हो रही और पार्टी भी खराब हो रही है? बहुत शुक्रिया जावेद चौधरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। मुलाकात तो मेरी भी नहीं हो रही। It's been 9 months since November last year। तो जाते हैं वहाँ 4-5 घंटे गुजार के आ जाते हैं। हाई कोर्ट के मोहतरम चीफ जस्टिस साहब जो पिछले गुजरे हैं, आमर फरूक साहब, उनका ऑर्डर मुझे मिला था, पिटिशन की थी, जिसकी बुनियाद पे 4-5 महीने तो आना जाना लगा रहा। लेकिन 24 नवंबर के एहतजाज के बाद एक स्पीच मेरी हुई, जो सारा कुछ हुआ था उसके बाद से लगता है कि क्रॉस है। तो गंडापुर साहब को भी इशू है। मुझे ये तो नहीं लगता कि मेरी अपनी जमात में से कोई नहीं चाहेगा कि मैं या गंडापुर साहब या कोई भी हमारा शख्स ना मिले, लेकिन मेरे ख्याल में जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनकी तरफ से इश्यूज हैं। लेकिन हम अपनी कोशिश जारी रखेंगे इंशाल्लाह। जितना वो रोकेंगे इतना हम अपनी कोशिश करेंगे, इंशाल्लाह मुलाकात हो जाएगी। तो पार्टी के अंदर मुनाफिक नहीं है और पार्टी के अंदर डिवाइड भी कोई नहीं है? देखिए, मुनाफिक का तो बड़ा सख्त लफ्ज है। डिवाइड को अगर आप मिसअंडरस्टैंडिंग कहें तो ज्यादा मुनासिब लफ्ज होगा, क्योंकि मैं नहीं समझता कि पार्टी को कोई तकसीम करना चाहता है या पार्टी में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक है। डिवाइड बड़ा सख्त लफ्ज है। बाकी पार्टी, हर पार्टी के अंदर, चोई साहब आप खुद पॉलिटिकल ऑब्जर्वर हैं, हर जमात के अंदर प्रेशर ग्रुप्स, सेंट्रल ग्रुप्स होते हैं। मियाँ साहब की जमात में मियाँ साहब का अपना कैंप है, शहबाज साहब का अपना कैंप है, या पीपल्स पार्टी में अगर आप देखें, थोड़ा सा पीछे ले जाता हूँ, बेनजीर साहब जब जिंदा भी थी तो एक उनके अंकल्स का एक ग्रुप होता था जो पुराने भुट्टो साहब के साथ रहे थे, कुछ नए आगे थे। या पंजाब में अगर देखें, मैं यहाँ पे क्लोज करता हूँ, बात लंबी हो जाएगी, कि पंजाब में अगर आप देखें तो जो शहबाज साहब की टीम हुआ करती थी या जो हमजा साहब के साथ थे, आज मरियम बीबी की अपनी टीम है। तो इस तरह की चीजें जमातों में होती हैं। इट्स नेचुरल लार्ज पॉलिटिकल पार्टीज। लेकिन ये कहना कि पार्टी बहुत ही कोई तितर बितर है, ऐसा नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह पार्टी इंटैक्ट है, तभी तो हमारे मुखालिफ परेशान है। अच्छा, ये फरमाइएगा अली साहब, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में एक ऑपरेशन चल रहा है, वो कहते हैं कि ये इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशन है, ये कोई प्रॉपर ऑपरेशन नहीं है कि वहां पे फौज चलेगी, जहां पे दहशतगर्दों के ठिकाने होते हैं वहां पे फौज पहुंचती है और मुकाबला करती है। लेकिन इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि ये ऑपरेशन रोक दिया जाए, ये ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। जबकि 45 दहशतगर्द एक बार मारे गए हैं और 31 दहशतगर्द कल मारे गए हैं, और पाकिस्तान के जो जवान हैं वो शहीद हो रहे हैं। 19 जवानों का जनाजा एक ही दिन में उठाया गया है। तो आप ये वाकई समझते हैं कि इस ऑपरेशन की कोई जरूरत नहीं, फौज बैरकों में वापस चली जाए और सब कुछ आपके हवाले कर दे? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जितने हमारे जवान शहीद हुए हैं वो हमारे अपने बच्चे हैं, हमारे भाई हैं, और वो पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दे रहे हैं। हमें उन पर फख्र है, ऐसी कोई बात नहीं है। तहरीक इंसाफ अपने शहीदों के साथ खड़ी है। मेरे ख्याल में अगर वजीर आला अली अमीन साहब को इमरान खान साहब से मिलने दिया जाए तो वो चीजें ज्यादा वाज़ेह तौर पर उनके सामने रख पाएंगे। जितनी मेरी इंफॉर्मेशन है, जो वजीर आला साहब या उनके जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं बैरिस्टर सैफ साहब, उनकी जो ब्रीफिंग आती है उससे जो समझ आती है वो ये है कि बड़े स्केल का जो ऑपरेशन होता है, जिस तरह सवात में एक जमाने में हुआ था या वजीरिस्तान में हुआ था जिसमें लाखों लोग बेघर हो जाते हैं, उस तरह के किसी ऑपरेशन की वजीर आला साहब ने, हमारी सूबाई हुकूमत ने इजाजत नहीं दी। हाँ, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, जिसको अब मुखफ़्फ़ में IBOs कहते हैं, वो हो रहे हैं। ये चीज खान साहब के सामने वजीर आला साहब को रखनी चाहिए, लेकिन वो रख तब पाएंगे जब उनको इजाजत मिलेगी जाने की। लेकिन अब सवाल ये सर कि 19 जवान शहीद हुए हैं। बन्नू आपका इलाका है, चीफ मिनिस्टर साहब बिल्कुल करीब थे, वहां पे आर्मी चीफ गए, वज़ीर आज़म गए उस जनाजे में, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई ना वहां पे कारकुन गया, ना वहां पे लीडर गया, ना वहां पे कोई मिनिस्टर गया, गंडापुर साहब खुद भी नहीं गए। तो इसको क्या समझा जाए फिर? ये गलती हुई है, तर्जुमान को जाना चाहिए था किसी को भी। वज़ीर आला साहब अगर कहीं किसी और जगह एंगेज थे
تو ان کو کوئی اور کسی کو بھیجنا چاہیے تھا. میں تو اس کو ایکسیپٹ کروں گا کہ somebody should have been there representative of صوبائی حکومت. لیکن وزیر اعلیٰ صاحب نے آج اس پہ خود بات کی ہے. میں تو کل اڈیالہ تھا, آج نہیں تھا میں, لیکن میں نے ان کا پریس ٹاک کا کچھ حصہ سنا ہے جس میں وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا ہے کہ وہ خود جائیں گے, اور آج وہ میجر عدنان کے گھر گئے. بائی دی وے پتہ نہیں آپ, ظاہر ہے میرے پاس کوئی بڑا عہدہ نہیں ہے, نہ میں کبھی عہدوں کا طلبگار رہا ہوں, لیکن میرا جانا پتہ نہیں آپ لوگ شاید تحریک انصاف کا جانا سمجھتے نہیں ہیں, یا اس کے لیے وزیر اعلیٰ بننا یا اپوزیشن لیڈر بننا یا چیئرمین ہونا ضروری ہے. میں میجر عدنان کے فاتحہ پہ ان کے قول پہ گیا ہوں جب کیپٹن تیمور شہید ہوئے ہیں. جس دن ان کا قول تھا اس رات ان کی مہندی تھی, شادی ان کی ڈیو تھی, یہ چکوال میں, میں ادھر موجود تھا. یہ جنگ کے دوران چھوٹا بچہ ارتضیٰ, معصوم سا بچہ جو شہید ہوا کشمیر میں, آزاد کشمیر میں, گولہ آیا تھا اپنا اس سے, ان کے والد صاحب جو کرنل صاحب ہیں ان سے ملاقات ہوئی. این جنگ کے دوران میں گیا تھا فاتح پہ, انہیں بتایا کہ ماں کی گود میں تھا بچہ, جب اس کو وہ لگے ہیں, شل کا حصہ لگا ہے کھڑکی سے, وہ بیڈ میں اپنی ماں کی گود میں خون آلود ہو کے شہید ہوئی. اتنی بڑی قربانی. So we have been there. ہم جا رہے ہیں شہیدوں کے گھروں میں, ہم تو موجود ہیں. یہ کون کہہ رہا ہے کہ تحریک انصاف ہم اون کرتے ہیں, یہ ہمارے شہید ہیں, یہ کیا بات ہے؟ ہاں آپ جا رہے ہیں علی بھائی, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن آپ کی گورنمنٹ کے لوگ نہیں جا رہے. سی ایم صاحب کو جانا چاہیے, آپ کے منسٹرز کو جانا چاہیے, آپ کے سپیکر کو جانا چاہیے وہاں پہ. میں صرف ایک بات کر لوں, آپ بالکل میں ایگری کرتا ہوں, وہ یہ ہے, دیکھیں تحریک انصاف اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے, اپنے شہیدوں کے ساتھ کھڑی ہے. یہ ادارہ ہمارا ادارہ ہے. عمران خان صاحب نے خود کہا ہے کہ ملک بھی میرا ہے, فوج بھی میرا ہے, اور جس ملک کی تگڑی فوج نہ ہو اس کی حالت غزہ کو دیکھنے اور قطر کو دیکھنے کہ کیسے دن دہاڑے آ کے مندر کی گھنٹی بجا کے نکل گئی ہے اسرائیل, یہ ہمت کرے نا ادھر آ کے, ٹھیک ہے نا. لیکن ہمارا اختلاف کہاں بنتا ہے؟ جب سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا رول ہوتا ہے. وی وانٹ سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن, رول آف لا, وہاں تک ہمارا اختلاف ہے. ادارے سے کیا اختلاف ہو سکتا ہے, شہیدوں سے کیا اختلاف ہو سکتا ہے؟ اور ہمارے وزراء اور ہمارے ایم پی ایز لازمن جائیں گے, جاتے رہے ہیں, اب بھی جائیں گے, ایسی کوئی بات نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پارٹی شہداء کے ساتھ کھڑی ہے, اور گنڈا پور صاحب بھی, کیونکہ گنڈا پور صاحب گئے آج میجر عدنان صاحب کے گھر, اور بہت اچھا جیسچر ہے, لیکن اس سے پہلے اتنی زیادہ کمپین ہوئی ہے, لوگ اتنے زیادہ ناراض ہیں. انہوں نے کہا جی کیوں نہیں گئے, تو آج گنڈا پور صاحب گئے. چودھری صاحب آپ کو شاید علم نہ ہو, علی امین کے والد صاحب آرمی میں, ان کے بھائی آرمی میں, ان کی فیملی آرمی میں. ایک آدمی کا بھائی سیاچن پہ لڑ رہا ہے. آج میں نے پریس ٹاک میں سنا, مجھے بھی نہیں پتا تھا, حالانکہ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں ان کے بڑے کلوز ہوں, لیکن اب کافی عرصے سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں. مجھے یہ پتا تھا کہ ان کے والد محترم ملٹری میں تھے, یہ نہیں مجھے پتا تھا کہ ان کے بھائی سیاچن پہ لڑے ہیں. ایسے لوگوں پہ اگر آپ اس طرح کے الزام, اچھا پرسوں میں ادھر تھا ہری پور, عمر بھائی کا, عمر ایوب صاحب کا جلسہ تھا, تو ایک پہاڑی علاقے میں, تو وہاں بڑے درد سے انہوں نے یہ کہا, مجھے کہنی چاہیے بات کیونکہ آج وہ اپوزیشن لیڈر کے عہدے پہ نہیں ہے اور سزا ان کو دے گئی ہے ناجائز. نے کہا کہ 5 جنریشن سے ہم اس دھرتی کو دفاع کر رہے ہیں. ایوب خان, ان کے والد, پھر ان کے بیٹے گور ایوب جو عمر صاحب کے والد محترم ہیں, عمر صاحب خود اور ان کے بیٹے بھی ملٹری میں. ایسے آدمی کو آپ کہتے ہیں کہ تم دہشت گرد ہو, دہشت گردی کی سزا میں جو ہے اس کو آپ گھر یہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ محب وطن پاکستانیوں کو کیوں ہم غیر محب وطن اور دہشت گرد کہتے ہیں؟ ہم کیوں ایسا کرتے ہیں؟ جب ہم یہ کرتے ہیں تو دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ ملتی ہے. چوئی صاحب بالکل ٹھیک. آخری سوال آپ سے, آپ کا کیا خیال ہے کہ خیبر پختونخوا میں یہ آپریشن جاری رہنا چاہیے اس وقت تک جب تک خیبر پختونخوا کے اندر ایک بھی دہشت گرد موجود ہے؟ دیکھیں, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوتے رہے ہیں, کسی نے نہیں روکا. ہمارے دور سے پہلے بھی جو انٹرم تھا اس میں بھی تھے. ہمارے دور میں ہمارا ایشو صرف بڑے آپریشن سے ہے, جس پہ خان صاحب کو اعتراض ہوتا ہے کہ لاکھوں لوگ بے گھر نہ ہو جائیں. لیکن ساتھ ساتھ آپ نے جو لوگ دیکھیں, جو لوگ بات کرنا چاہتے ہیں ان سے بات کریں. جو آپ کو گولی مار رہا ہے, کون کہہ رہا ہے کہ آپ ان کو پھول بھیجیں؟ کون کہہ رہا ہے جو ہمارے جوان کو شہید کر رہا ہے آپ ان پہ ریٹیلیٹ نہ کریں؟ لیکن ہماری جماعت کا موقف یہ ہے کہ آپ افغانستان گورنمنٹ کو انگیج کیجئے. آپ افغان طالبان کا ایک ریکارڈ رہا ہے, میں ٹی ٹی پی وغیرہ کی نہیں بات کر رہا, افغان طالبان نے کبھی پاکستان پہ اٹیک نہیں کیا تھا, اور ان کے ملک میں امن لانے میں ہماری ملک کا کردار تھا. عمران خان وزیر اعظم تھے, لیکن اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ سب ایک پیج پہ تھے کہ افغانستان سے پرامن انخلا ہو. تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں
کہ جہاں گفتگو سے بات بنے وہ کریں، اور جہاں مجبوری میں آپ کو اپنا ڈیفنس کرنا پڑ رہا ہے، اگر آپ ڈیفنس نہیں کریں گے تو ملک کدھر رہے گا؟ اسٹیٹ تو نہیں رہے گی۔ ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ آپ کے جوان کو شہید کر رہا ہے تو اس کو جواب ہی نہ دیں، بالکل جواب دیں۔ بالکل صحیح۔ علی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، خالصہ آپ نے گفتگو سنی، فیصلہ آپ نے خود کرنا، اللہ تعالیٰ آپ اور آپ آنا کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ اینڈ پاکستان زندہ باد۔